کولر اور دو بہت اچھی مز ہے، دو دیا چوکی لوں جا کے پڑھ لینا نماز، اور چھ دیا ٹنکی لوں جا کے بھر لینا اناج، دو دیا چوکی لوں جا کے پڑھ لینا نماز، اور چھ دیا ٹنکی لوں جا کے بھر لینا اناج، دونیا مت کھانے دوشوں کے روڈ ریسنگ دو فری اور دو دیے اسٹول ہیں، اور جو دیا سامان بس وہ ہمیں مقبول ہے، دو دیے مکسرس مشینیں جوس مسالہ بنانے کے لیے، اور چھ دی ہیں مشینیں انہوں نے سوئیاں توڑنے کپڑے دھونے اور سینے کے لیے، دو دیے موٹر سائیکل انہوں نے محترم بس ڈسکور، ارے پیار سے ان کو چلانا تیز کرتی ہے یہ سفر، ہے برا حال آج تو مہنگائی میں اس دیش کا، ارے ساگ پوری کی مشینیں دو سلینڈر کے اور بھائی کسی بھی چیز میں نہیں ہے، دھوکا پینے کے لیے دیا انہوں نے سندر کے لیے، اور دوست کا سارا ہی سامان ہے بس سلینڈر، ارے دو دیے ہیں گیس کے چولہے اور دو دیے ہیں سلینڈر، آج مہنگائی سے ہائی ریٹ کے کیل کے، ارے چائے کے چینی کے سیٹ اور ہیں اسٹیل کے، برتن ہے تانبا پیتل اسٹیل سے بہت توا، خیریت سے جا کے برت ہوگی میری رب سے ہے دعا، اپنی گنجائش کو دیکھے اور کیا ریس ہے، کل ملا کے سن لو ٹوٹل برتنوں کے 518 پیس ہے، سات کی پھول پہ رانی، سسر کی پھول پہ رانی، دادس کی پھول پہ رانی، دادسرے کی پھول پہ رانی، لڑکوں کی پھول پہ رانی، اور 70 لڑکیوں کے 70 سوٹ ہے، 36 مردانے جوڑے اور 36 زنانے ہیں، مل کے مردانے اور زنانے 72 پیس ہے، اور جو بھی کچھ غلطی میری محترم کرنا ماں، بیڈ کی 6 چادر، 20 گدے، 20 لحاف، اور میں بتاؤں گا تبھی مجھ کو تبھی سے پیار ہے، 18 تک یہ 8 دکائی اور 8 کھیس ہے، اپنی گنجائش کو دیکھ اور کیا ریس ہے، کل ملا کے سن لو ٹوٹل کپڑے کے 301 پیس ہے، اے بڑا لال اس کا جو ہے رب ذوالجلال، گرد سر خان سنی پوس میں کے گدے اور سال، پاک ذات سرب کی جو ہے رب سمجھ، ارے ساری چیزیں مل کے ہو گئی 51 عدد، پلاسٹک کے چون لبوں کی ہے لڑی، دو دی تھی سونے کی انگوٹھی اور دو دی ہیں کڑائی میکس کی گھڑی، ہے بڑا نام اس کا جو بڑا رحمان ہے، چودھری عبد الستار نے نقد دیے تم کو 51,000 ہے، اور کیا دیا کچھ بھی نہیں، عبد الستار نے سب دے دیا، ارے لڑکی جس نے دے دی اس نے سب کچھ دے دیا، اور دے سلا اس کا چودھری عبد الستار کو میرا پروردگار، بس یہی ہم سب کے دلوں کی ہے پکار، اور بھائی اب ہوگی دیر اور سنائی جائے گی، پھر السلام علیکم۔